माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। आज हम फिर अपने चैनल या अबा सालिह पर मौजूद हैं। आज जो हमारा मौजू है, हमारी गुफ्तगू है कि मुहासबा क्या है। मासूम फरमाते हैं कि हमें मुहासबा करना चाहिए जब आपका पूरा दिन गुजर जाए, रात को बिस्तर पर हो आप या बिस्तर पर मौजूद हो, तो मुहासबा करो कि पूरा दिन मेरा किस तरीके से गुजरा है। अगर अच्छाइयों में गुजरा है तो शुक्र अदा करो, अगर किसी का दिल तोड़ा है, किसी को आपने धोखा दिया है, वालिदैन की नाफरमानी की है, तो तौबा करके सोया करो और उनको मना के सोया करो। जो कि आप सबको पता है कि चाहे मुहर्रमुल हराम, चाहे कमरी साल हो, चाहे शमसी साल हो, चाहे मतलब कमरी महीने हो या शमसी महीने हो। कमरी महीने में मसलन मुहर्रम सफ़र और शमसी महीने में मसलन जनवरी फरवरी, कोई भी इनमें से अपने इख्तिताम को हो, तो हमें कम अज़ कम एक दिन का मुहासबा आप नहीं कर सकते, हफ्ते का मुहासबा करें। हफ्ते का नहीं कर सकते आप मुहासबा, अपने महीने का मुहासबा करें। कम अज़ कम आप महीने का मुहासबा नहीं कर सकते, आपके पास फुर्सत नहीं है, तो कम अज़ कम सालाना तो मुहासबा करें ना। ये धूम मचाना, ये धमचड़े, ये ढोल, ये गाने, ये बेहयाई बेगैरतियों के न्यू ईयर आया जी, हमारा न्यू साल है जी, अब एक साल ख़त्म हुआ है। तुम्हें पता है कि तुम्हारा एक साल ज़िंदगी में कम हो गया। हाँ, साल का इख्तिताम है, इख्तिताम को है साल। क्या हमने सोचा है कभी, मैंने मुहासबा किया, मैंने अपने गिरबान के अंदर झांका, दूसरों पे मैंने सारा साल तनकीद की, दूसरों को मैंने बुरा भला कहा, दूसरों को मैंने कहा ये तू गलत है, तुझ में ये कुताही है, तुझ में ये गलती है, तुझ में फलां फलां, दूसरों को मैंने अपना तनकीद का निशाना बनाया। कभी तूने अपने गिरबान के अंदर झांका है कि मुझ में भी कुछ बुराइयां और कुताहियां मौजूद हैं। साल अपने इख्तिताम को है, तूने मुहासबा किया। क्या मैंने इस साल किसी गैर महरम को अपना टाइम पास तो नहीं बनाया? क्या मैंने इस साल इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ तो नहीं दी? क्या मैंने इस साल कोई ऐसे गुनाह तो नहीं किए जिससे मेरा वक्त का इमाम खून के आंसू रोया हो? क्या मैंने इस साल अपनी कोई नमाज तो जानबूझ के कज़ा नहीं की? क्या मैंने अपने वालिदैन का दिल तो नहीं तोड़ा? क्या अपने दोस्तों को मैंने नाराज़ तो नहीं किया? क्या मैंने अल्लाह की कोई नाफरमानी तो नहीं की? अल्लाह का तूने पूरा साल रिस्क खाया, पानी आपने पिया अल्लाह का था, खाना खाया अल्लाह का था, सब कुछ हवा अल्लाह की इस्तेमाल किया, आपने खाना खाया, आपने पानी पिया, लेकिन क्या आपने ये सोचा मैंने सब कुछ अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल किया, लेकिन ये तूने सोचा कि मैंने अब साल के आखिर पे अपने अल्लाह को क्या दिया, या उस साल के अंदर मैंने अपने रब की नाफरमानी तो नहीं की? क्या आपने ये सोचा कि मैंने गाने तो नहीं सुने इस साल, कहीं मैंने गाने सुने हो कसरत के साथ? हमें तो पता नहीं, ताज्जुब है। कोई हम जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, हमारे तो सफ़र ही नहीं होता गानों के अलावे। कानों में लुकियाँ लगी होती हैं, गाने चल रहे होते हैं, यूनिवर्सिटी के अंदर फंक्शंस होते हैं, कॉलेजों के अंदर फंक्शंस होते हैं, मुख्तलिफ तरह के यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, कॉलेज के अंदर जो हमारे माहौल, जो हमारे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी का हाल बन चुका है, गाने की तर्ज पे नाच रहे हैं, गैर महरम कोई हया लिहाज नहीं है। क्या तूने ये तो कभी तूने सोचा है कि मैंने किसी गैर महरम को एक इस आँखों से देखा तो नहीं है? क्या मैंने किसी गैर नामहरम की या मैंने किसी की बहन या माँ की इज्जत को ख़राब तो नहीं किया? क्या तूने अपना मुहासबा किया है कि मैंने इस साल अपने वक्त के इमाम को क्या दिया, मैंने इस साल जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को क्या दिया? मेरी उम्र 20 साल 30 साल 25 साल गुजर गई, लेकिन मैंने इस आखिरी साल के इख्तिताम को है, 22 है, आगे 23 आ जाएगा, ये साल तब्दील होते रहेंगे। क्या मैंने इस साल अपने वक्त के इमाम के लिए कुछ किया?
کیا یہ سال میرے لیے یہ سال اچھا سال تھا؟ اگر تو نے اپنے وقت کے امام کے لیے وقت نکالا، امام زمانہ علیہ السلام کے لیے اپنے صدقہ دیا، اس کے لیے کچھ نہ کچھ آپ نے کیا، اللہ کی خاطر ہی کیا، اللہ کی رضا کی خاطر تو نے کیا، یہ سال تیرے لیے نعمتوں اور برکتوں سے بڑھ کے نہیں ہے۔ اگر تیرے اندر یہ ساری گریبان جھانک کے دیکھ، اپنا محاسبہ کر کے دیکھ، یہ ساری برائیاں تو نے اس سال کے اندر کی ہیں، تو ابھی جا خدا کی بارگاہ میں سر کو جھکا، گریا کر، میرے مالک تو لا تقنطوا من رحمت اللہ، تیری رحمت سے میں نا امید نہیں ہوتا، اللہ کی رحمت تیرے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے۔ ایک دفعہ جا، تو نے جو جو گناہ کیے ایک ایک گناہ کو یاد کر کے اللہ کے سامنے رو لے، توبہ کر لے، اللہ تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ امام زمانہ سے اور اللہ سے وعدہ کر، مولا اب جو ہو گیا ہو گیا، اب جو نیو سال آ رہا ہے، اس سال کا میں اختتامی نماز، اس سال کا میں آغازی نماز شب سے کروں گا۔ نہ ہوگا لطف اس وقت کہ جب تیرا آغاز، اس سال کا آغاز تیرا نماز شب سے ہو، اس سال کا آغاز تیرے غریبوں کو، کوئی برا نہ ہے اس کو لباس عطا کر، کوئی بھوکا ہے اس کو کھانا دے، سردی کا موسم ہے کسی کو چادر لے کے دے دے، کسی کو سویٹر لے کے دے، کچھ نہ کچھ اس سال کا ابتدا تمہاری اچھی ہو۔ چلو آپ کا یہ سال گزرا برائیوں میں گزرا، نیکی میں گزرا، نہیں پتہ، لیکن ایک ایک یاد کر کے محاسبہ تو کر کے بیٹھ، میں نے کبھی امام زمانہ کو نہیں رلایا؟ کیا میں نے اپنے وقت کے امام کو تو نہیں رلایا؟ کیا میں نے بیوی کو تکلیفیں نہیں دی؟ اے کنیز سیدہ، تو بے حجاب تو نہیں رہی اس سال کے اندر؟ کتنی تو بے حجابی کی، کتنا تو نے میں غیر محرموں سے گفتگو کی، کتنا تو غیر محرموں کے ساتھ مصافحہ ملاتی رہی، ہاتھ اپنے ان کو دیتی، ان سے مسکرا کے باتیں کیا کرتی۔ یہ سال تمہارے لیے ہو، اگر ان گناہوں سے، اگر یہ سال تمہارا گناہوں کے اندر گزرا ہے تو سوچ کہ یہ سال تیرے لیے اچھا نہیں ہے، تیرے لیے بہتر نہیں ہے۔ انہیں سال میں اپنی فحاشی کے اندر، بے حیائی کے اندر، اپنے سارا سال گانوں کے اندر، بے حجابی کے اندر گزار دیا، تو یاد رکھ تو نے اپنے اللہ کو کیا دیا، انہیں اپنے وقت کے امام کو کیا دیا، الٹا تکلیفیں دیا۔ یاد رکھ عزیز محترم، میرے ساتھ ایک ہی جملہ، آخری جملہ سماعت فرما لیجئے گا کہ یہی بات اب تک میرا ایک پیغام ہے کہ نیو سال آ رہا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ وہی گانوں کی طرح اس کا آغاز کریں۔ ایسا ہونا تو ہے کیونکہ ہمارا ملک ایسا ہے، اس طریقے کے لوگ ہمارے اندر موجود ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن یاد رکھ تو اس طریقے سے وہ کام کر۔ میں جملہ کہا کرتا ہوں، نیکوں میں رہ کے نیکی کرنا کمال نہیں ہے، برائیوں میں رہ کر نیکی کرنا کمال ہے۔ اگر تو برے ماحول کے اندر رہتا ہے تو نیکی کر، کمال ہے۔ اگر وہ غلط کام کر رہا ہے کرنے، اس کو روک، کم از کم امر بالمعروف تو کر اس کا۔ اگر تیری عزت مجروح ہوتی ہے پھر ٹھیک ہے، نہ کر دوں، لیکن اس کو روک، ایسا نہ کر۔ اس کا آغاز اچھا ہونا چاہیے۔ یاد رکھیں بس کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے اپنے وقت کے امام کا دل توڑا ہو، تیرا وقت کا امام ناراض ہو، تیرے والدین تم پہ ناراض ہوں، تیرے دوست تم پہ ناراض ہوں۔ اس لیے یاد رکھو کہ اس نیا سال ہم یار نیو مبارک، نیو ایئر مبارک، نیو ایئر وہ ابھی سٹارٹ ہو جائے گا۔ معافیاں ہمیں معاف کر دے بندہ خدا، تو معافیاں مانگنے کی تجھے پڑی ہوئی ہے، تجھے یہ مجھے معاف کر دو، نیو سال آ رہا ہے، نیو سال آ رہا ہے۔ لیکن کبھی تو نے سوچا ہے انسانوں سے تو معافیاں مانگ رہا ہے، سب سے مانگ رہا ہے، لیکن گناہ تو کرتا رہا، گناہ پہ گناہ کرتا رہا، اللہ کا رزق بھی کھاتا رہا، پانی پیتا رہا، ہوا استعمال کرتا رہا۔ اس حقیقی مالک کی بارگاہ میں ایک دفعہ تو جا کہ کہے میرے مالک اس یہ سال میں نے گناہ میں گزارے، تیری نافرمانی میں گزارے، لیکن اب میں تیرا بندہ آ گیا ہوں تیری بارگاہ میں، تو میرے گناہوں کو معاف فرما۔ یقیناً وہ ایسی ذات، وہ کریم ذات ہے جو قرآن کے اندر فرماتی ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ، اور میرا بندہ تو میری رحمت سے نا امید نہ ہو، تیرے گناہوں سے زیادہ میری رحمت وسیع ہے۔ ایک دفعہ آ تو صحیح، اس سال کو تو اس طریقے سے گزارا ہے، گناہوں کے اندر گزارا ہے، اس کی توبہ کر۔ یہ سال تیرا اچھا گزرا ہے، نماز قضا نہیں ہوئی، تیرے والدین کی تو نے خدمت کی، اب کسی ماں بہن کو آپ نے ٹائم پاس نہیں دیا، اس کو ٹائم پاس نہیں رکھا۔ یہ سال تیرے اچھا گزرا ہے، نیکیوں کے اندر گزرا ہے، سار سجدے میں رکھ اور شکر ادا کر، اللہ میرے مالک میں نے کوشش کی نافرمانی نہ کروں، اگر کوئی ہو گئی ہو کوتاہی پھر وہ میری کوتاہی معاف فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔